شينا لاكجوك اكملكو الليين اكمل الليين كلي اي بوتيم داغينت او بالا سالمن الليين يها استاد محمد علي مامو بہت ہی عمدہ گیم محمد علی بابو کے لیے زوردار تالیاں یار ایسے ہی ہے عمل اے استاد محمد علی بابو تیری بھرے او استاد محمد علی کے لیے زوردار تالیاں یار 14 دو رن دے کر ایک وکٹ کمال کاور تیسرے بار کی پہلی ڈپٹی کمشنرز قادر بھیا بہت ہی مہنگا اوور ثابت ہوتا ہے دو چھکے سور میں آ چکے ہیں وائڈ گین اگلی گیند امپائر کو کراس کیا چھ رن بہت ہی عمدہ شاٹ ایک رنز کے لیے کھیلے نتیجہ آپ کے سامنے شاہ جی میں نے کیا کہا تھا اگلی گیند ایک اور نشاط چھ رن کے لیے شاہ جی شاٹ دیکھا ہے
جن کے یار آج سلامت ہیں زوردار تالیاں ہو جائیں مہمان تھی میں یار مہمان پلے آ رہے دل کھول کر داد دیں کیا چاہیے French. Oh, what's your field in French? پہلی گیند تارے گھر سے بات نہیں بنے گی سر بہو شارٹ تھائیں جائیں جیو خان اختر خان پٹھانا تے میں راجی بیٹھا کیا کہنے خان اختر خان پٹھانا اپنی آمد اور اچھے انتظامات پہ پہلے بھی اور اب بھی بلیت لیا کمال ہو گیا کانگریچولیشن